ابو مہجن ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شراب پیتے تھے, صحابہ بشر تھے, نبی نہیں تھے, معصوم نہیں تھے, ان سے بھی خطائیں ہوئیں, لیکن اللہ نے وعدہ کیا, کلن وعد اللہ الحسنہ, میں نے تیرے تمام صحابہ کو بخش دیا, جنت دے دی. بس لہذا ہم کسی صحابی پہ تنقید نہیں کر سکتے, اعتراض نہیں کر سکتے کہ اللہ نے معاف کر دیا. شراب کی عادت تھی, ہر دفعہ کوڑے کھاتے پھر پیتے, کوڑے کھاتے پھر پیتے, اور جنگ میں شریک ہیں, ان کو گھر نہیں بھیجا, میدان جہاد میں شراب پی رہے ہیں, کوڑے کھا رہے ہیں, لڑ رہے ہیں. آخر سعد بن وقاص نے نا قادسیہ میں پہنچ کے تنگ آ کے اس کو جیل میں ڈال, اس کو بند کر, جب تک توبہ نہیں کرتا اس کو نہیں چھوڑوں گا. قادسیہ کی جنگ نے ایران کا فیصلہ کیا. جنگ 9 دن چلی ہے, 9 دن, ایک جنگ کا دن ہے اور روم ایرانیوں نے صحابہ کو اکھاڑ دیا اور یہ اکھڑتے پیچھے آ رہے ہیں. تو یہ دروازے سے دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے قدم اکھڑ رہے ہیں, یہ بے ماہی بے آب کے مچھلی پانی کے بغیر تڑپ رہے تڑپ رہے, کیا کرو کیا کرو. اتنے میں حضرت سلمہ گزری, مسنہ بن حارثہ کی بیگم تھی, ان کی شہادت کے بعد ان سے نکاح کیا سعد بن ابی وقاص نے. کہنے کہ سلمہ سلمہ میری بیڑیاں کھول دے, یہ دروازہ کھول دے, مجھے سات کا گھوڑا دے دے, تلوار اس کے ڈھال دے دے, میں اگر شہید ہو گیا تو ان سب کی جان چھوڑ جائے گی مجھ سے, اور اگر میں بچ کے آ گیا تو یہیں آ کے بیڑیاں پہن کے بیٹھ جاؤں گا. وہ کہنے کہ میں تو نہیں کرتی, سات کو پتا چلا تو مجھے سزا دیں گے, ناراض ہوں. وہ چل پڑی تو کفا حزنا ان تتقی الخیل بالقنا واترک مشدودا علی وفا کیا, میرے دکھ کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ حق و باطل ٹکرا رہے ہیں اور میں بیڑیوں میں بندھا ہوا بیٹھا ہوں. تو اس پر وہ نرم ہوگی, واپس ہی دروازہ کھول دیا اور حسد کا گھوڑا بھی دے دیا, تلوار بھی ڈھال بھی دے دیا, انہوں نے اپنا منہ چھپایا اور ایک طرف سے جو حملہ کیا. اب پہلے لشکر کی تعداد سنو, صحابہ تھے 30,000 اور ایرانی تھے 3,00,000. 3,30,000 میں ایک آدمی کیا کرے گا, ایک آدمی کیا کرے گا, وہ نظر کیسے آئے گا. لیکن پیا جس کو چاہے سہاگن کھولی ہے, کالی کو دیکھے نہ گوری کو دیکھے, پیا جس کو چاہے سہاگن ہوئی ہے. پتہ نہیں کون سی خوبی ابو مہجن کی میرے رب کو پسند تھی شراب پینے کے باوجود. ہم نے سیکھا نہیں کمیوں میں سے خوبیاں ڈھونڈنا, ہم نے سیکھا ہے خوبیوں میں سے کمیاں ڈھونڈنا, خوبیوں میں سے کمیاں نکالنا. ایک طرف سے جو حملہ کیا ہے, کھلبلی مچ گئی, کھلبلی. جدھر ایرانیوں کا دباؤ دیکھتے وہاں شیر کی طرح چھپٹتے. اکیلے آدمی نے ایرانیوں کے دباؤ کو روک دیا, یہاں تک کہ رب ذوالجلال کی قسم سارے لشکر میں ایسے بجلی کی طرح بات پھیل گئی, اللہ نے فرشتہ بھیج دیا, اللہ نے فرشتہ بھیج دیا, چہرہ چھپا ہوا ہے نظر نہیں آ رہا, اور رفتار بجلی ہے, آواز میں کڑک ہے, تلوار میں تیزی ہے, کاٹ بے خطا ہے. کون ہے فرشتہ, کون ہے فرشتہ, چونکہ جدھر جاتے تھے کائی کی طرح دشمن چھٹ جاتا تھا. اکیلے شخص نے 3,00,000 کے مجمع کو روکا, روک کے پھر پیچھے ہٹا, 30,000 بھی ساتھ ہیں, اور یہاں تک کہ ایرانی مغلوب ہوتے چلے گئے اور صحابہ غالب آتے چلے گئے. اس دن جنگ کا فیصلہ نہیں ہوا لیکن شکست سے بچ گئے اور بغیر کسی نتیجے کے میدان سے واپس لوٹے. لیکن جنگ ختم ہونے سے پہلے پہلے گھوڑے کو نکالا. ہاں سعد بن ابی وقاص بیمار تھے اور قلعے کی چھت پر تھے اور وہاں سے پرچیوں پر لکھ کر نیچے آرڈر بھیجتے, سوار آرڈر آگے پہنچا تھا. تو جب ایک دم وہ نمایاں ہوئے حملوں میں, 30,000 جمع 3,00,000 میں وہ اتنے نمایاں ہوئے کہ سعد کہنے لگے یہ کون ہے, جدھر جاتا ہے کھلبلی مچ جاتی ہے, پاسا پلٹ دیتا ہے. کہنے کہ ہے گھوڑا تو میرا لگتا ہے لیکن وہ تو استبل میں کھڑا ہوا ہے. پھر اور سے دیکھا, کہنے کہ ہے یہ حملے کا انداز تو ابو مہجن کا لگتا ہے پر وہ تو قید میں پڑا ہوتا ہے, یہ کون ہے. سوچ رہے ہیں کچھ پہچان لیا, گھوڑا تو میرا ہے, میرے
घोड़े की जो उठान है ये तो मेरे घोड़े जैसी, और हमले का अंदाज अबू महजन जैसा है, घोड़ा अस्तबल में, अबू महजन जेल में, तो ये कौन है? शाम को जब लश्कर छूटे और हजरत साद के खेमे में सारे सालारान जमा हुए तो सब ने कहा आज शिकस्त यकीनी थी, अगर अल्लाह अपने किसी बंदे को ना भेज देता पता नहीं कौन था, हमें तो लगता कोई फरिश्ता था। ये कहकर मजलिस इख्तिताम पजीर हुई। साद अपने खेमे खलवत में आए तो बेगम सलमा ने पूछा आज मैदान की क्या कारगुजारी है? कि बस आज तो अजब ही हुआ, एक अल्लाह के बंदे ने आकर सारी जंग का पासा पलट दिया। तो थोड़े चुप रहने पर कहने लगे, वैसे एक बात बताओ, अगर मेरा घोड़ा उधर ना होता और अबू महजन जेल में ना होता तो मुझे लगता था घोड़ा मेरा और हमला अबू महजन का है। कहने की सलमा अगर मैं एक बात बताऊं तो आप नाराज तो नहीं होंगे? कह नहीं। कहा वो अबू महजन ही था और घोड़ा आपका ही था। कहे वो कैसे? कहा मैं गुजर रही थी तो उन्होंने फरियाद की, मेरा दिल पसीजा, मैंने निकाल दिया। साद रज़ी अल्लाह तआला एकदम आंसू छलक पड़े। तो बुलाओ। उनकी बेड़ियां अपने हाथों से खोली, उनको गले का, आज के बाद अबू महजन तेरे ऊपर कोई सजा नहीं, जा जो मर्जी कर। सहाबा की जिंदगी पढ़ो, कैसे कदर की, अपने साथियों की कैसे कदर की और उनसे उनकी इस्तेदादों के मुताबिक काम लिया।